کنکریوں کے حوالے سے جیسے بات کی گئی کہ پہلے دن جو کنکریاں ماری جائیں گی وہ فجر کی نماز کے بعد یا اس کے سورج طلوع ہونے کے بعد وہ شروع ہوگا وقت، اور اس وقت کنکریاں ماری جائیں گی، باقی دنوں میں 11, 12, 13 تو ان میں وہ زوال کے بعد ہے، اور رات کو بھی ماری جا سکتی ہیں، رات کو بھی مارنے میں کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ کنکریاں ماری جا سکتی ہیں جیسے کہ اس میں بتایا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔